औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद तलब करते हैं। करोड़ों सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके अहलुल बैत पर। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हम सब के दिलों में अहलुल बैत की मोहब्बत पैदा करें। आमीन सुम्मा आमीन। तमाम देखती आंखों और सुनते कानों को मेरा सलाम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में मज़ीद आसानियाँ पैदा करे और आपकी ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ खुशियाँ हों, गम कभी आपके पास से भी ना गुजरें। हमें सब के लिए दुआ करनी चाहिए। तो आज आपके सामने हाजिर होने का मेरा मकसद ये है कि मैं आपको लाइव बता सकूं, फेस टू फेस बता सकूं कि मैंने ये एक चैनल क्रिएट किया है। तो इसका असल मकसद क्या है? असल मकसद मेरा वैसे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिखा हुआ है अपने चैनल की, लेकिन फिर भी मैं आपको आगाह करना चाहता हूं कि जैसे कि आपने पहले मेरे चैनल पे बहुत ही खूबसूरत दो आवाज़ों में नाते सुनी है, दो तीन गर्ल्स जिनकी बहुत ही प्यारी आवाज़ है, उनको हमने अपलोड किया और मुझे अच्छा रिस्पांस मिला। तो मैंने सोचा कि मुझे ख़ुद भी आना चाहिए और आपसे बात करनी चाहिए। तो मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ आज, वो बड़ा एक सेंसिटिव इशू है। हर इंसान की ज़िंदगी में उसका बड़ा एक अहम रोल है और उसी के इर्द गिर्द हमारी ज़िंदगी घूमती है। हमारे ज़िंदगी के तमाम मसले मसाइल जो हैं वो उसी एक टॉपिक पे ही तकरीबन गर्दिश करते हैं और वो है हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी, मियाँ बीवी की ज़िंदगी। तो मियाँ बीवी की ज़िंदगी में जो सबसे बड़ी चीज़ है या जो उसका सतून है वो दोनों का इखलाक और मोहब्बत है। तो पहली जो आज यानी कि इस टॉपिक में जो पहला पॉइंट होगा वो ये होगा कि असल में ये जो लव मैरिज होती है आजकल, तो इस लव मैरिज को हम एक्सप्लेन करेंगे कि असल में ये होती क्या है, जिसको हम मोहब्बत का नाम देते हैं, जो कि मोहब्बत नहीं होती। तो शुरू करते हैं कि आप सब लोग जानते होंगे कि यार जब हम कहीं भी जाते हैं, आजकल का जो टर्न आउट है ज़्यादातर मोहब्बत के बारे में और आई लव यू बोलना या ये बोल देना कि मैं तो तुम्हारे बगैर जी नहीं सकता, तो मुझे बहुत अच्छी लगती हो। तो कभी आप लड़कियों ने या लड़कों ने ये बात सोची है कि कोई लड़की अगर किसी लड़के को या कोई लड़का किसी लड़की को कह रहा होता है ये बात, तो कभी इस बात पर आपने गुमान किया है कि वो इंसान आपसे सौदा कर रहा होता है? मेरा नहीं ख्याल कि कभी आपने सोचा हो, क्योंकि जो बात मैं करने वाला हूँ ना, ये वाकई आपने पहले नहीं सुनी होगी और शायद आप लोग इस बात पे यकीन भी नहीं करेंगे और बहुत से लोग मेरे साथ इत्तफाक भी करेंगे इस बात पे। आजकल की जो मोहब्बत है ना वो ऐसे है कि हम बाज़ार में जाते हैं ना तो कपड़े की दुकान में चले जाते हैं, सारे थान जो है ना हम निकलवा लेते हैं, उसमें से हमें एक पीस पसंद आता है, एक सूट पसंद आता है, वो हम ख़रीद लेते हैं। आजकल की मोहब्बत भी कुछ इसी तरह से ही है। हम पूरी दुनिया में घूमते हैं, अपने शहरों में, बाहर के शहरों में, अपने रिश्तेदारों में, बाहर इतनी सारी लड़कियों में एक लड़की पसंद आ जाती है और फिर हम कहते हैं कि हमें तो तुमसे मोहब्बत है। अब आपने ये भी नोट किया होगा कि हमेशा खूबसूरत चीज़ ही पसंद आती है भाई, जो खूबसूरत नहीं होती वो पसंद नहीं आती जल्दी कहीं। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न यही है कि आप सौदा कर रहे होते हैं और सौदा जब करते हैं तो माड़ी चीज़ तो कोई बंदा नहीं देता ना, सब अच्छी चीज़ की तलाश में होते हैं। तो आजकल की मोहब्बत इस तरह से है, तो ये मोहब्बत नहीं होती मेरे बहनों और भाइयों, ये होती है पसंद, कि ये चीज़ मुझे पसंद आ गई, ये मेरी होगी। सो ऐसा नहीं होना चाहिए। अपनी ज़िंदगी को थोड़ा बदलिए। अगर कुछ अनमैरिड लोग मेरी वीडियोस को देख रहे हैं तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्यारे भाइयों और बहनों, इस बात का ख़ास ख्याल रखना कि कोई अगर आपको पसंद करे और आपकी तारीफ़ों के पुल बांधना शुरू कर दे ना, तो उस पर मर मिटना मत, क्योंकि कल को जब आप उससे शादी कर लोगे ना, आज आप उसको पसंद हो, कल आपसे अच्छी मिलेगी वो उसको पसंद कर लेगा, कल आपसे अच्छा मिलेगा वो उसको पसंद कर लेगी। ये रियलिटी है, इससे आप मुकर नहीं सकते। पहले वो आपसे बड़े मोहब्बत के दावे भी करेंगे, एक दूसरे से बड़े दावे करते हैं, तुम्हारे लिए मैं ये कर दूंगा, तुम्हारी मर्जी के बगैर मैं ये नहीं करूंगा, वो नहीं करूंगा, फलां नहीं करूंगा, लेकिन सारा कुछ ही करते हैं क्योंकि मोहब्बत नहीं है ना, पसंद है। और मोहब्बत जो होती है, तो ये एक छोटी सी डेफिनेशन थी, इंशाल्लाह मज़ीद वीडियोस इस पे बनाएंगे हम। और जो सच्ची मोहब्बत होती है उसके बारे में आपको थोड़ी डिटेल बता दूं। जैसे वन पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है कि हकीकत में मोहब्बत क्या होती है। हकीकत में मोहब्बत एक एहसास है, एक जज्बा है, दीवानापन है, पागलपन है, जो किसी को देख के नहीं होता। मेरे भाई और बहनों,
یہ جو محبت ہے نا یہ کسی کو بھی دیکھ کے نہیں ہوتی، یہ حقیقت بات ہے. جو بن دیکھی چیز سے عشق ہو جاتا ہے نا، محبت ہو جاتی، اصل محبت وہی ہوتی ہے. کیونکہ آپ سودے بازی نہیں کر رہے ہوتے، آپ اس کو ہر حال میں قبول کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ آپ نہیں جانتے ہوتے کہ وہ اچھا ہے برا ہے کیا نہیں ہے. آپ کو اتنا پتہ ہوتا ہے کہ وہ جو کوئی بھی ہے جہاں کہیں بھی ہے وہ صرف آپ کا ہی ہے جیسا بھی ہے. تو اس کو بولتے ہیں مطلب حقیقت میں محبت ہو جانا. پہلے آپ کو محسوس ہوگا، پھر آپ کے دل میں کچھ گھنٹیاں بچیں گی، پھر آپ کی زندگی میں کوئی بھی نہیں ہوگا، آپ کسی کے لیے جینا چاہو گے، کسی کی تلاش میں نکلو گے. ٹھیک ہے، پھر اگر آپ کی محبت میں حقیقت اور سچائی ہوگی نا، یعنی کہ اگر کوئی وسوسہ نہیں ہوگا، شیطان کوئی وسوسہ نہیں ڈالے گا آپ کے دل کے اندر، حقیقت ہوگی، تو اللہ پاک اس انسان سے آپ کو ملوا دے گا. یہ کنفرم بات ہے. جب اس انسان سے ملوائے گا پھر آپ کو موقع بھی دے گا اس تک اپنی بات پہنچانے کا. اور ایک بات یاد رکھیے گا، جس سے محبت ہو جائے نا کبھی اس کی مرضی کے خلاف نہ جانا. پھر یار جیسے کہے ویسے آمین ہے. پھر یہ نہیں ہے کہ یار میں یہ چاہتا ہوں میں وہ چاہتا ہوں، نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس سے آپ کو محبت ہو جائے نا اس سے کبھی یہ توقع مت رکھنا کہ بدلے میں وہ مجھے محبت کرے. ایسی سودے بازی نہ کرنا. آپ کو محبت ہے، وہ کسی اور کے ساتھ خوش ہے نا، اس کی خوشی میں خوش رہو. وہ کسی اور کے ساتھ خوش ہے نا تو آپ اس کو بول دو گے یار تم کسی اور کے ساتھ خوش ہو، مجھے تمہاری خوشی چاہیے، تم اس کے ساتھ خوش ہو نا تو میں تمہاری خوشی میں خوش ہوں. اوکے ہو گیا؟ تو یہ ہوتی ہے ایک احساس اور محبت کی ڈیفینیشن. باقی جو آج کل چل رہا ہے، آپ بہت سے مطلب لوگ جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، آپ کی زندگی میں یہ حقائق ہوں گے، آپ نے پسند کی شادی کی ہوگی لیکن اب آپ اس سے جان چھڑانے کی کوشش کر رہے ہوں گے. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہی ہے کہ آپ نے اس کی پسند کو محبت سمجھ لیا. پسند کبھی محبت نہیں ہوتی میرے بھائی. جو محبت ہوتی ہے وہ صرف ایک سے ہوتی ہے، دو سے بھی نہیں ہوتی، صرف ایک سے ہوتی ہے. اور جو پسند ہوتی ہے وہ تو کسی سے بھی ہو سکتی ہے. وہ جی مجھے تم پسند ہو، مجھے وہ پسند ہے، مجھے یہ پسند ہے، مطلب کتنے ہی نکال کے لے آؤ. ٹھیک ہے نا؟ تو اس سے اصل میں ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی برباد کرتے ہیں، کسی کی پسند کے پیچھے لگ کے، کسی پہ اندھا اعتبار کر کے ہم اپنی زندگی کو برباد کر لیتے ہیں، جو کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. تو کوشش کریں کہ جس کے ساتھ بھی آپ کا رشتہ ہے نا وہ انسان ایسا ہو، اس کو پرکھیں سمجھیں. اس کو پرکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی انسان سے محبت ہوگی ہے نا تو اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دو، اللہ سے دعا کرو، اللہ پاک اس کے دل میں آپ کی محبت لازمی ڈال دے گا. یہ میں آپ کو 100% بتاتا ہوں، چھوٹی سے بتاتا ہوں. میں اپنی ایک چھوٹی سی بات بتا سکتا ہوں کہ میں جس انسان سے مجھے محبت ہے وہ انسان اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے. یہ بھی مجھے پتہ ہے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہوگا، اور جب وہ مجھے دیکھ رہا ہے نا تو وہ میری باتوں پہ غور بھی کر رہا ہوگا، اور اس کو میری آنکھوں میں اپنے لیے بہت کچھ نظر بھی آ رہا ہوگا. تو یہ مطلب محبت کی زبان جو ہوتی ہے نا وہ آنکھوں سے بولی جاتی، کبھی الفاظ سے بیان نہیں کیا جاتا. اور جس سے محبت ہو نا اس سے اظہار لازمی کرنا. حضرت علی کا قول ہے کہ جس سے محبت ہو اس سے اظہار کرو، اس سے محبت اور بڑھتی ہے. کیونکہ کوئی بھی چیز ہے نا اس کو آپ دبا کے رکھو گے نا وہ بڑھے گی نہیں، جتنا اس کو بانٹو گے نا وہ بڑھے گی. تو بانٹنے کا مقصد یہ بھی نہ لینا کہ ہر کسی کے ساتھ بانٹنی ہے، بانٹو بھی اسی کے ساتھ. خوشیاں، غم، دکھ، سکھ، سب کچھ اسی کے ساتھ بانٹو گے نا تمہاری محبت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. تو پیارے بھائی اور بہنوں، دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کی زندگی میں بہت سی آسانیاں پیدا کرے. تو جو لوگ بھی اس چینل پہ نئے آئے ہیں، جو میرے سبسکرائبر ہیں، اللہ پاک ان کو لمبی عمر دے. بہت بہت تھینک یو آپ کا، آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا. اور بہت شکریہ اس شخصیت کا جس نے مجھے یہ موٹیویشن دی. اس نے مجھے بتایا کہ یار تم آ سکتے ہو، تمہیں بولنے کا پتہ ہے، تم بول سکتے ہو، تم لوگوں کی زندگی میں کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت چینج لا سکتے ہو، کہ تمہارے اندر ایک اسپیکنگ پاور ہے، مطلب تم بول سکتے ہو، لوگوں کو سمجھا سکتے ہو، تمہارے پاس اچھی ایک مطلب میچور اور اوتھینٹک مثال دے کے سمجھاتے ہو. تو میں کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ آپ کی زندگی میں جو بھی مسئلے مسائل ہوں آپ کامنٹ میں مجھے ضرور بتایا کریں. اب سے انشاءاللہ میں ویک میں 1 سے 2 بار ضرور ویڈیوز اپلوڈ کروں گا. آپ کے کامنٹ پڑھ کے مجھے ضرور بتائیے گا آپ کی زندگی میں کیا مسئلہ چل رہا ہے، اور ہم اپنے جتنا ہمارے پاس نالج ہے اس نالج کی روشنی میں ہم آپ کو پوری کوشش کریں گے بتانے کی، اور انشاءاللہ آپ کا مسئلہ بھی حل ہوگا. تو سیکنڈلی لاسٹ پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یار غلطی جو ہے نا وہ ہر انسان سے ہو جاتی ہے، لیکن غلطیوں کو کبھی جو ہے نا وہ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ایک چھوٹی سی غلطی پہ کسی کی ساری زندگی کی اچھائیوں کو یا محبت کو آپ رون دیں اور اس کو سائڈ پہ رکھ کے غلطی کو سامنے رکھ لیں. تو
تو کوشش کریں یار اور دعا کریں. میری محبت جو ہے نا وہ بھی مجھ سے تھوڑی سی ناراض ہے. کامنٹ کر کے اسے ضرور کہیے گا, شاید وہ میری ویڈیو نہ بھی دیکھے, امید ہے مجھے وہ ضرور دیکھے گی. اور محبت تو محبت ہی ہوتی ہے نا بھائی. دعا کیجیے گا اللہ پاک میرے لیے بھی آسانی پیدا کرے اور زندگی میں بس کسی ایک کے لیے جینا سیکھو. تھینک یو سو مچ. اب جاتے جاتے ایک کام آپ نے کرنا ہے جو آپ نے پہلے نہیں کیا, چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, لائک کرنا ہے, گھنٹی کے بٹن پہ پریس کر کے آل کرنا ہے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور ہم ایک دوسرے سے کانٹیکٹ میں رہ سکیں. تھینک یو. اللہ حافظ.